کو فرد کو انسانی حقوق میسر نہیں ہے تو وہ دوسرے الفاظ میں ادب کے ساتھ وہ انسان نہیں ہے. اور معذرت کے ساتھ پاکستانیوں کو اور خصوصی طور پر پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر اور ورکر کو پاکستان میں انسانی حقوق میسر نہیں ہے, اس کو انسان کی نظر سے نہیں دیکھا جا رہا. عمران خان کا ویژن, عمران خان کا کی تحریک یہ پاکستانیوں کو انسانی اور بنیادی حقوق دینے کے لیے کی تحریک ہے. یہ وزیر اعظم بننا اس کے لیے اس کے سامنے معمولی چیز ہے. یہاں پر میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ ہمارے ورکر یا ہمارے علاقے کے لوگ آپ اس کو انسانی حقوق, بنیادی حقوق, قانونی حقوق کی بات کریں گے اور وہ کہیں گے کہ میرے لیے تو گلی اور پریشر پمپ نہیں بنایا ہے. یار پریشر پمپ انسانوں کے لیے بنایا جائے, پہلے اپنے آپ کو انسان تو بناؤ پھر اس کے بعد پریشر پمپ کا مطالبہ کرو. بات اب آگے بہت نکل چکی ہے. پاکستانی سارے کے سارے ادارے جس میں سول, ملٹری اور لا انفورسنگ ایجنسی, الیکشن کمیشن, یہاں تک کہ 80% عدلیہ کا مطلب یہ ہے کہ جو مین عدلیہ ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو دبانے میں مصروف ہے. اور یہ پاکستان کی تاریخ ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی حالات ہیں اس میں سہولت کار عدلیہ ہے. میں ہر دور کا ڈکٹر رشید کا آپ کو مثال دے سکتا ہوں کہ سہولت کاری عدلیہ نے کی, اور آج بھی عدلیہ بینگ اے پارٹ اینڈ پرسل آف جوڈیشل سسٹم میں ثابت کر سکتا ہوں کہ عدلیہ نے سہولت کاری کی ہے. اور اب کے بار پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور لیڈرشپ پر جو ہے صرف پاکستانی حکومتی مشینری نہیں بلکہ اب تو بیرونی مشینری بھی ان کے ساتھ پہ پاکستانی ریاستی مشینری پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی اس تحریک کو دبانے میں لگے. میں آپ سب لوگوں کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ اللہ اور رسول کے واسطے اپنے درمیان اختلافات کو ختم کر دو. صرف اور صرف عمران خان کے ویژن کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. کچھ دنوں سے میں محسوس کر رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف پی ڈی ایم پاکستان تحریک انصاف کو کمزور نہ کر سکی, ریاستی مشینری پاکستان تحریک انصاف کو کمزور نہ کر سکی, لیکن میں اور آپ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ویژن کو کمزور کریں گے. میں ایک بار پھر ہاتھ جوڑتا ہوں سب سے کہ ایک پشتو کے چکٹھنا ہی بتا بھی چکٹانی تا خبر کو ٹکٹ یا خدا ہی وہ دے رسول دے پرا چھے بے سربو دارے رہے دخپل اختلافات خواہ کے ختم کے پو خدا ہی پو قرآن میں ولے بتوں قسم پو خدا ہی چھے دا سے واقع در بندے ار روان دے چھے نو دے پشتو بھی نو دے غرات بھی نو دے ازاد بھی ازاد تاکہ کی سار رسے دلیے دو پنگران اکومات گئی ہے دا سے لے بے ار بندے اکڑے چھے کلا اقتدار ویر کے قسم پو خدا ہی چھے تو وہ وطان ویر پیش دے دیر زالے مون دیدہ بالکل انسانیت نشتا دے پکے آخو زنے سارے خوب پہ غلطا بندے خپاشی چھے غلطا کو سو کیوں بھی نہیں زچے غلطا کدا کشک جدا گا واری کا شنکائی میں چنو بھی نہیں دولے پٹھا دروزہ بان کے بیا غلطا کو دے خو یہ بھی نہیں پستر کے بندے بھی نہیں بیا غا غلطے کو پشار میں جینے بیا فاخر بکو دا گا یہ بیا غلطا کسولا چھے چھاتا ہے بیر کو چه سار دشمن می ویغه کنه چه چه تاویر کو اتفاق و اتحاد رو والا خدای ده پرا کسا غلط ارنشب یوی مافی غوڑم نن متپاتا نبلا کده چه سمه ویل و سمه نو ویلم مافی غوڑم دیرا مربانی دیرا شکریہ دینا بات جو